अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। बीस्ट की ब्यूटी तेमीम किस्त नंबर 11। सबसे पहले तो मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहूँगी, तो काइंडली थोड़ी देर के लिए अगर आप लोगों ने अपनी माइक्स को म्यूट कर लिया तो उसको अनम्यूट करके मेरी बात सुन लें। देखिए, आप लोगों के मैसेजेस मुझे मिलते हैं, लेकिन मैं उसको इंडिविजुअल तो जवाब नहीं देती। वॉइस ओवर में आप लोगों को उसका मैं जवाब देने की कोशिश करती हूँ। कुछ लोग वॉइस ओवर में बात शायद माइक को म्यूट कर देते हैं, तो वो सुनते नहीं हैं, जिनको पसंद नहीं है, कोई मसला नहीं। लेकिन किसी-किसी टाइम मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि आप अपने माइक्स को अनम्यूट करके थोड़ी-सी देर के लिए, हार्डली 2-3 मिनट के लिए मेरी बात सुन लिया करें। उसमें मैं आपके मैसेजेस का जवाब जो है वो यहाँ पे वॉइस की सूरत में दे सकती हूँ। तो इस नावल के हवाले से था कि डेली पोस्ट किया करूँ। मैं भरपूर कोशिश करूँगी डेली पोस्ट करूँ, लेकिन कुछ वक़्त से घर में कुछ ऐसे हालात चल रहे थे कि बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत रही और मैं ख़ुद से वॉइस ओवर नहीं कर सकी। उसकी बुनियाद पर आप लोगों ने महसूस भी किया होगा कि जितने भी नॉवेल्स अपलोड हुए हैं, वो किसी और से करवाए गए हैं और उनकी फ्रीक्वेंसी भी कम हो गई थी। अब ये है, चूँकि मैं टूर से भी वापस आ चुकी, अब थोड़े से घर में थोड़े-से हस्बैंड जो थे वो ठीक नहीं थे, फिर बच्चों के साथ थोड़ी-सी मसरूफ़ियत, तो उसकी वजह से ये वाला वीक जो है वो डिस्टर्ब गुज़रा। अब वीकेंड में फिर से कोई ना कोई मसरूफ़ियत आ रही है, मुझे ट्रैवल करना पड़ेगा, तो उसकी वजह से भी थोड़ा-सा ये 2 दिन जो हैं वो सैटरडे और संडे ये थोड़े से डिस्टर्ब हो सकते हैं और इसमें शायद ही कोई नॉवल पोस्ट हो, या हो सकता है अगर हुआ भी सही तो वो मेरी वॉइस में ना हो। बीस्ट की ब्यूटी के अगर आप लोगों को जल्दी चाहिए होगा तो मैं किसी और से इसकी वॉइस ओवर करवा के तो इसको मैं अपलोड कर दूँगी। अपनी राय जो है वो फिर मुझे इस कमेंट में बता दीजिएगा, अदरवाइज़ फिर मैं अपने हिसाब से चलूँगी। और लेट्स सी कि नेक्स्ट वीक अपकमिंग वीक में क्या होता है। बाकी जो अल्लाह को मंज़ूर होगा उसके हिसाब से फिर हम लोग जैसे आप कहेंगे हम लोग उसमें करेंगे। फिर दूसरा कुछ हम लोग नए नॉवेल्स भी स्टार्ट कर रहे हैं और इन नॉवेल्स के स्टार्ट करने पर भी आप लोगों का मुझे वहाँ पे रिस्पॉन्स सही नहीं मिल रहा। तो ना मुझे लाइक्स मिल रहे हैं, ना मुझे उसके हवाले से कोई ना कोई चीज़ें कोई कमेंट मिल रहे हैं। तो बराए मेहरबानी, सिर्फ़ एक नावल नहीं है, बहुत से नावल्स हैं, सबके ऊपर आप लोगों की तवज्जो चाहिए। उन राइटर्स की जो मेहनत है, उसको बराए मेहरबानी थोड़े से अच्छे अल्फाज में अपनी राय दे दें, तो मेहरबानी होगी। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप लोग मेरी बात सुन रहे थे। तो जिसने अब म्यूट करना है वॉइस के लिए, तो आप लोग बेशक म्यूट कर लें और हम लोग फिर नावल स्टार्ट करते हैं। बहुत सोच विचार के बाद जब उसने ठंडे दिमाग से सोचा, तो उसे अपनी माँ की कही हुई सारी बातें सही ही लगी थी। अगर ईशल ने इनकी प्राइवेसी में दखल अंदाजी की कोशिश की, तो वो सब कुछ जान जाएगी और फिर सोसाइटी में ये सारी बात फैल जाएगी और एक बार फिर से मेरा तमाशा बन जाएगा और मामा पापा फिर से हर्ट होंगे। लेकिन मैं इस बार अपने मामा पापा को हर्ट नहीं करना चाहता अपनी वजह से। मैंने पहले ही 4 साल तक इन्हें बहुत हर्ट किया है और इन्हें अपनी वजह से रुलाया भी है, लेकिन अब मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। लेकिन यार, फिर ये लड़की आ जाती है। कसम से मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अब मैं उसे अपने रूम में कैसे बर्दाश्त करूंगा, और वो भी 24 घंटे। मैं पागल हो जाऊंगा। उसने अपना सर थाम लिया। ये सारा कुछ इसी लड़की की वजह से ही हो रहा है ना। वो ना यहाँ आ गई और ना ही मेरी पुरसकून ज़िंदगी में ये हलचल मचती। कितना खुश था मैं अपनी ज़िंदगी में। ये आफत कहाँ से आ गई यार। अब मैं क्या करूं? इसका दिमाग तेज़ी से कुछ सोचने लगा। हाँ, ये सही सोचा तुमने। इस तरह से तो मैं इस लड़की से आसानी के साथ अपना बदला ले सकता हूँ, अपने कमरे में। हाँ, वहाँ तो कोई भी नहीं देखेगा। अगर जो मैं उसे मारूँ पीटूँ भी तो। वो तो वैसे भी मुझसे बहुत डरती है। और हाँ, मैं उसे दबा कर रखूँगा ताकि वो हमेशा से मुझसे ऐसे ही डरती रहे। वो बड़ी सोच विचार के बाद एक फैसले पर पहुंचा था। कुछ कागजात बनाए और फिर रवाना हो गया। रात के गालिबन 3 बजने वाले थे। जब घर में दाखिल हुआ तो सभी अपने अपने कमरे में जाकर सो चुके थे। वो भी शुक्र करता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। जो ही अपने कमरे में दाखिल हुआ, उसे बड़ी हैरत हुई और इससे ज़्यादा खुशी भी कि वो लड़की इसके रूम में नहीं थी। ओह गॉड, शुक्र है तेरा। वो कागजात सीने पर रखता जूतों समेत बेड पर ढह गया। उसने आंखें बंद की। अभी कुछ सेकंड ही हुए थे कि उसके शुक्र का सांस लिए कि अचानक बाथरूम का दरवाज़ा खुला
اور اس میں سے مطیبہ جمال تولیے سے ہاتھ پونچھتی ہوئی باہر نکلی۔ تو تم یہاں؟ وہ جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ہاں میں۔ کیوں؟ کیا آپ کو نہیں پتا تھا کہ آج رات میں یہاں شفٹ ہونے والی ہوں؟ کیا آپ کو ماما پاپا نے یہ نہیں بتایا تھا کہ اب میں اس روم میں گھس رہوں گی؟ اوہ اسٹو، اس نے فرش پر زور سے پاؤں مارا۔ تم کیسے آ سکتی ہو بھلا؟ ہاں بولو، وہ اسے غصے سے دیکھتے ہوئے بولا۔ کیا مطلب؟ میں یہاں کیسے آ سکتی؟ ظاہر ہے پاؤں سے ہی چل کر آئی ہوں نا۔ اس کا یہ اعتماد اور لب و لہجہ دیکھ کر فارس تو دنگ ہی رہ گیا تھا۔ تو کیا اب سے تم میرے ساتھ اس روم میں رہو گی؟ ظاہر سی بات ہے کہ ہاں بالکل۔ اوہ، اس نے اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر اپنی فرسٹریشن مٹانا چاہی تھی۔ اچھا تو تم اب سے یہاں رہو گی؟ اس نے پھر سے پوچھا تھا۔ ہاں بالکل، اس نے اطمینان سے جواب دیا اور آگے بڑھ کر وہ تولیہ صوفے پر پھیلانے لگی۔ دیکھو میری بات سنو، تم جو سمجھ رہی ہو نا ویسے ہمارے درمیان میں کچھ بھی نہیں ہونے والا، اور نہ ہی میں کچھ ایسا ہونے دوں گا۔ کیوں؟ آپ کو ڈر لگ رہا ہے مجھ سے کہ کہیں آپ کا دل نہ آ جائے مجھ پر؟ وہ اپنی بڑی بڑی سی آنکھیں چھپکا کر بولی۔ کیا مطلب ہے تمہارا اس فضول بکواس کا؟ وہ ہکلایا تھا۔ اس کا ایسا جواب سن کر فارس کا تو منہ ہی کھل گیا تھا۔ وہ سچ میں بہت بدل گئی تھی، اس میں تو ڈر نام کی کوئی چیز ہی نہیں رہی تھی۔ اس کا ایسا چہرہ دیکھ کر مطیبہ نے بمشکل اپنی ہنسی روکی تھی۔ وہ سچ میں ویسا نہیں تھا جیسا دکھانے کی کوشش کرتا تھا۔ فارس نے گہری گہری سانسیں لے کر خود کو پرسکون کیا اور پھر صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس سے کہنے لگا۔ ادھر آؤ بیٹھو، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ مطیبہ خاموشی کے ساتھ اس کے برابر میں صوفے پر بیٹھ گئی۔ جی کہیں، وہ انتہائی فرمانبرداری سے بولی، اور فارس سے اس کی یہ فرمانبرداری ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ دیکھو تم یہ جو سمجھ رہی ہو نا کہ اس طرح خود کو اچھا دکھا کر تم یہ ثابت کرو گی کہ تم بہت اچھی ہو اور میں تمہیں اپنی بیوی ایکسیپٹ کر لوں گا، تو یہ تمہاری بھول ہے۔ آپ کے قبول کرنے یا نہ کرنے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ پوری دنیا جانتی ہے کہ میں آپ کی ہی بیوی ہوں۔ کیا کمال کا ایٹیٹیوڈ تھا اس لڑکی کا! فارس کا تو ایک بار پھر منہ کھل گیا تھا۔ یعنی اس کے ماننے یا ماننے کی اس کے سامنے کوئی حیثیت ہی نہیں تھی۔ اسے اب لڑکی پر اس پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ وہ تو اس کی کسی بھی بات کو سیریس نہیں لے رہی تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر خود کو پرسکون کیا، پھر اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ سنو، یہ کاغذات تیار کروائے ہیں میں نے۔ تو اس نے اپنے آئی برو اچکائے جیسے کہہ رہی ہو، تو پھر میں کیا کروں؟ یہ لو اور پڑھو اس میں کیا لکھا ہے، اور پھر ان پر اپنے سائن کر دینا، کیونکہ میں اپنے سائن کر چکا ہوں، اس لیے کیونکہ اس سے سب ایگری کرتا ہوں۔ سائن کیوں؟ کیونکہ یہ ضروری ہے، اس طرح یہ ہم دونوں کے درمیان ایک معاہدہ رہے گا۔ اگر اس کمرے میں رہنا ہے تو پھر میری ان تمام باتوں پر تمہیں عمل کرنا ہوگا۔ مطیبہ نے اس کے ہاتھ سے وہ پیپرز لیے اور انہیں دیکھنے لگی۔ ان میں کچھ شرائط درج تھیں۔ کنٹینیو کرو، فارس نے حکم دیا۔ اب مطیبہ اونچا اونچا پڑھنے لگی۔ نمبر 1، ہم دونوں کا بے شک نکاح ہو چکا ہے، لیکن ہمارے درمیان کبھی بھی میاں بیوی جیسا کوئی بھی تعلق نہیں ہوگا، اور نہ ہی ہم دونوں کسی سے بھی ایسی کوئی امید رکھیں گے۔ نمبر 2، ہم اپنے سارے کام خود ہی کریں گے، کسی سے کوئی بھی امید نہیں بندھائیں گے۔ نمبر 3، کمرے کے اندر ہم چاہے جتنی بھی لڑائیاں کر لیں، لیکن ہم باہر کسی کو بھی اس کی بھنک بھی نہیں پڑنے دیں گے، اور نہ ہی ہم کسی کو اپنے بارے میں کچھ بتائیں گے۔ ہم سب گھر والوں کو ایسا دکھائیں گے کہ ہم دونوں بہت نارمل زندگی گزار رہے ہیں، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ ہماری وجہ سے ماما پاپا کو کوئی بھی تکلیف ہو۔ مطیبہ اسے دیکھتے ہوئے بولی، یہ تو پھر کانٹریکٹ میرج ہوئی نا ایک لحاظ سے؟ ہاں، تم ایسا ہی سمجھو کہ یہ کانٹریکٹ میرج ہے۔ جب تک میں سرجری نہیں کروا لیتا، یا پھر یوں کہوں کہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہو جاتا، ہم دونوں مل کر یہ ڈرامہ کرتے رہیں گے، اور جب مجھے لگے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے تو پھر ہم اپنے راستے جدا کر لیں گے۔ کتنی آسانی کے ساتھ اس نے یہ سب کہہ دیا تھا، جیسے یہ سب اس کے لیے بہت آسان ہو۔ وہ سر جھٹک کر دوبارہ پڑھنے لگی۔ نمبر 4، جب ہمیں لگے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہو چکا ہے تو تم اپنا فیصلہ لینے پر آزاد ہو، اور جب تم بھی مجھ سے ڈائیورس مانگو گی تو میں تمہیں ڈائیورس دے دوں گا۔ یہ پڑھتے ہوئے مطیبہ نے اسے دیکھا جو سینے پر دونوں بازو لپیٹے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کنٹینیو رکھو، اس نے حکم دیا۔ وہ سر جھٹک کر آگے پڑھنے لگی۔ نمبر 5، اور تم کبھی بھی مجھ پر بیوی ہونے کا روپ نہیں جماؤ گے، جو کہوں گا وہ کرو گی، اور میرا ہر حکم مانو گی۔ آخری والی شرط پڑھتے ہوئے اس نے اپنا سر اٹھا کر اس چالاک لڑکی کو دیکھا تھا۔ یہ کیسی بے ایمانی تھی!
مجھے تمہاری یہ آخری والی شرط بالکل بھی منظور نہیں ہے، یہ سراسر بے ایمانی ہے میرے ساتھ۔ کیوں؟ کیوں کا کیا مطلب ہے تمہارا؟ تمہارا؟ یہ تم مجھے تم کہہ کے کیسے پکار سکتی ہو؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے تم مجھے آپ کہہ رہی تھی اور اب جھٹ سے تم پر آ گئی۔ کیوں نہیں پکار سکتی میں؟ اگر تم مجھے تم کہہ کر پکار سکتے ہو تو پھر میں کیوں نہیں؟ وہ دو بدو بولی، تمہیں میری عزت کرنی چاہیے۔ وہ کس لیے؟ اگرچہ تم مجھے اپنی بیوی بھی نہیں مانتے تو پھر میں کیوں تمہاری ریسپیکٹ کروں؟ کس لیے؟ جب تم مجھے کوئی عزت نہیں دے رہے تو پھر مجھے تم سے کیسے زبردستی اپنی عزت کروا سکتے ہو؟ تم مجھے جانتے نہیں ہو، میں ہمیشہ برابری کا ہی مقابلہ چاہتی اور کرتی ہوں، ہمیشہ اپنے ٹکر کا ہی ساتھی چنا ہے۔ اس کا جواب سن کر وہ لاجواب ہو گیا تھا۔ صحیح ہی تو کہا تھا اس نے۔ چونکہ اب تم نے مجھے بتا ہی دیا کہ یہ صرف ایک کانٹریکٹ میرج ہے، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی، تو پھر ہم دونوں کو برابری کا ہی مقابلہ کرنا چاہیے۔ اب سے تم ہو اور میں۔ اب سے ہم اپنے فیصلے کرنے پر آزاد ہوں گے اور ہم میں سے کوئی بھی کسی سے زبردستی اپنی عزت نہیں کروائے گا۔ جب تک یہ ڈرامہ چلتا ہے ہم دونوں یہ سب اپنے روم تک ہی محدود رکھیں گے، باہر خود کو ایسے دکھائیں گے جیسے ہم دونوں بالکل نارمل کپل ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تم بھی ایسا ہی چاہ رہے تھے نا؟ ہاں بالکل۔ وہ تو اس لڑکی کی چالاکی اور عقلمندی پر حیران ہی رہ گیا تھا۔ وہ تو سمجھ رہا تھا کہ وہ اس کے ڈرانے پر ڈر جائے گی اور وہ اسے تباہ کر رکھے گا، لیکن یہ صرف اس کی سوچ تک ہی محدود رہ گیا تھا۔ وہ تو اس سے بھی 2 ہاتھ آگے نکل گئی تھی۔ مطیبہ نے اپنی ہتھیلی پھیلاتے ہوئے کہا، لاؤ پین، میں سائن کر دیتی ہوں۔ ویسے بھی مجھے ان سے کون سا فرق پڑنے والا ہے؟ وہ ادائے بے نیازی سے بولی۔ فارس نے اسے پین پکڑایا اور اس نے اس کی بتائی ہوئی جگہ پر سائن کر دیا۔ یہ لو، اب میں بہت تھک گئی ہوں، میں سونا چاہتی ہوں، تو اب مجھے ڈسٹرب مت کرنا۔ وہ اسے پیپر پکڑاتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اسے اپنے بیڈ کی طرف جاتے دیکھ کر وہ پیپر ٹیبل پر رکھتا تیزی سے اس سے پاس سے گزر کر بیڈ پر پھیل کر جوتوں سمیت لیٹ گیا۔ یہ کیا تھا؟ مطیبہ اسے یوں دیکھتے ہوئے دیکھ کر بولی، تم یہاں کیوں آ رہی ہو؟ یہ میرا بیڈ ہے اور تم یہاں پر میرے ساتھ ایک ہی بیڈ پر نہیں سو سکتی۔ کیوں؟ کیا اس بیڈ پر کانٹے اگائے ہیں جو میں نہیں سو سکتی؟ جی نہیں، یہ میرا بیڈ ہے اور میں اس پر اکیلا ہی سوتا ہوں۔ مجھے اپنا بیڈ کسی کے ساتھ بھی شیئر کرنا پسند نہیں ہے، کسی کے ساتھ بھی نہیں، وہ کسی پر زور دیتے ہوئے بولا۔ مطیبہ اپنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھ کر اسے دیکھنے لگی جو پورے بیڈ پر پھیل کر لیٹا ہوا اسے تیش دلا رہا تھا۔ اب اسے غصہ آ رہا تھا۔ سائڈ ہو جاؤ، مجھے نیند آ رہی ہے، مجھے سونا ہے، اور ویسے بھی اتنا بڑا جہازی سائز بیڈ ہے، میں ایک طرف اگر سو جاؤں گی تو تمہارا اس سے کیا جائے گا؟ تم ایک طرف سوچو نا اور میں ایک طرف، بیچ میں ہمارے درمیان فاصلہ رکھنے کے لیے کافی جگہ بچ جائے گی۔ میں ایسا نہیں کروں گا۔ یہ لو تکیہ۔ فارس نے ایک تکیہ اس کی طرف پھینکا جو اس کے پاؤں کے پاس آ کر گر گیا تھا۔ یہ تکیہ لو اور نیچے سو جاؤ، یا پھر صوفے پر بھی سو سکتی ہو، میں تمہیں روکوں گا نہیں۔ تم اس روم میں کہیں پہ بھی سو سکتی ہو لیکن اس بیڈ پر نہیں۔ وہ اسے کھلے دل کے ساتھ کمرے میں کہیں پر بھی سونے کی آفر کرتے ہوئے بولا۔ مطیبہ نے ایک نگاہ اپنے پاؤں کے پاس پڑے تکیے کو دیکھا اور دوسری نگاہ فارس پر ڈالی جو بڑے مزے سے پورے بیڈ پر دونوں ہاتھ پھیلائے لیٹا ہوا تھا۔ یہ کوئی ڈرامہ یا پھر کوئی ناول کا سین نہیں ہے، وہ دانت پیستے ہوئے بولی، جو میں تمہاری یہ بات مان لوں گی۔ ایک بیچاری ہیروئن کی طرح تکیہ لے کر صوفے پر سو جاؤں گی یا پھر نیچے فرش پر، میں ایسا نہیں کروں گی۔ میں نے تمہیں پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ مقابلہ برابری کا ہوگا۔ اب جب کہ میں اس کانٹریکٹ میرج کے ڈرامے میں تمہارے برابر کا ساتھ دے رہی ہوں تو تمہیں بھی میرا ساتھ دینا چاہیے۔ جگہ دو مجھے، یہیں پر ہی سونا ہے، وہ ضد سے بولی۔ اس کی ہٹ دھرمی دیکھ کر فارس کا منہ کھول گیا۔ ہرگز بھی نہیں، تم یہاں نہیں سو سکتی۔ تو ایسی بات ہے؟ مطیبہ نے جیسے پوچھا تھا۔ ہاں بالکل۔ ٹھیک ہے پھر، ایسا ہے تو پھر ایسا ہی صحیح۔ مطیبہ نے جھک کر نیچے پڑا تکیہ اٹھا کر سینے سے لگایا۔ اسے تکیہ اٹھائے دیکھ کر فارس اپنی جیت پر خوش ہوا، یعنی کہ وہ اس سے ڈر کر ہار مان چکی تھی۔ وہ مسکرایا، لیکن اگلے ہی لمحے اس کی مسکراہٹ غائب ہوگی کیونکہ وہ تکیہ سینے سے لگائے دروازہ کھول کر باہر جا رہی تھی۔ اوہ رکو، اسٹاپ اٹ، یہ تم کیا کر رہی ہو؟ وہ ہڑبڑا کر جلدی سے بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا اور تیزی سے اس کے سامنے اس کا راستہ روک گیا۔ یہ تم کہاں جا رہی ہو تکیہ لے کر؟ وہ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھے اس سے پوچھ رہا تھا۔ میں ماما کے روم میں جا رہی ہوں، آج ان کے ساتھ سوں گی۔ لیٹ می گو، راستہ دو مجھے۔ کیا؟ اس کا جواب سنتے ہی فارس حیران رہ گیا۔ اگر ماما نے پوچھا تو کیا کہو گی تم؟ میں ان سے کہوں گی کہ تم نے مجھے اپنے روم سے باہر نکال دیا ہے۔ لیکن تم اپنے روم میں بھی تو جا سکتی ہو نا، پھر ماما کے روم میں کیوں؟
اور وہ بھی رات کے اس پہر؟ وہ دل جلا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ تکیا سینے سے لگائے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ پھر فائدہ کیا ہوا جو میں اپنے روم میں جا کے سوؤں؟ تمہیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا، کم از کم تمہیں ڈانٹ تو پڑنی چاہیے نا، کیونکہ تم نے بہت غلط حرکت کی ہے جو اپنی بیوی کو رات کے اس پہر اپنے روم سے نکال دیا۔ میں بھلا تمہارا یہ کارنامہ کیوں چھپاؤں؟ مجھ سے ایسی توقع مت رکھنا کہ میں ناولز کی ہیروئن کی طرح تمہارا کارنامہ چھپا کر رکھوں گی اور خود کو تمہاری نظر میں اچھا دکھانے کی کوشش کروں گی۔ ہرگز بھی نہیں، ایسا سوچنا بھی مت۔ میں سب کو بتاؤں گی اور ابھی جا کر بتاؤں گی تاکہ سب کو پتہ چل جائے کہ میں تمہارے ساتھ کتنی اچھی ہوں۔ لیکن تم نہیں بدلے، تم مجھے اپنی بیوی مانتے ہی نہیں ہو، اور اس طرح میں سب کے سامنے اچھی بن جاؤں گی اور تم بہت ہی برے، اور تمہاری ریپوٹیشن اور بھی بری ہو جائے گی تمہاری فیملی کی نظر میں۔ وہ دل جلا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھتے ہوئے آنکھیں جھپکا کر بولی۔ اس کی دھمکی سن کر تو اسے تیک ہوتا رہا تھا۔ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ وہ تو اس کی دھمکی پر غش کھا کر گرنے والا تھا۔ سچ میں یہ لڑکی تو بہت ہی شاطر اور مکار نکلی، بقور فارس حداد عبداللہ کے۔ اس کا دل چاہا کہ اسے ابھی اسی وقت شوٹ کر ڈالے۔ کاش وہ ایسا کر پاتا۔ ہٹو اب سامنے سے، میں ماما اور پاپا کے روم میں جا رہی ہوں سونے۔ دیکھو تم ایسا نہیں کر سکتی۔ کیوں نہیں کر سکتی؟ تو ماما پاپا کے روم میں جا کر کیسے سو سکتی ہو؟ ان کی پرائیویسی میں گھس کر تمہیں شرم نہیں آئے گی؟ اور تمہیں شرم نہیں آتی مجھے اس پہر روم سے نکالتے ہوئے؟ تو پھر تم اپنے روم میں جا کر سو نا۔ ہرگز بھی نہیں۔ دیکھو میرے ساتھ ضد مت کرو، ورنہ تم مجھے جانتی نہیں ہو، میں بہت برا ہوں، میں تمہارے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہوں، ڈرو مجھ سے۔ تم مجھے دھمکی دے رہی ہو؟ مطیبہ اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ نہیں، سچ بتا رہا ہوں، کیونکہ پھر جو کچھ بھی میں تمہارے ساتھ کروں گا وہ تمہیں بالکل بھی پسند نہیں آئے گا۔ تم مجھے مارو گے؟ اس نے معصومیت سے پوچھا۔ ہاں بالکل، وہ اسے ڈراتے ہوئے بولا۔ ٹھیک ہے، پھر میں بھی ابھی چلا کر سب کو اکٹھا کر لوں گی کہ تم مجھے مار رہے ہو۔ کیا تم مجھے دھمکی دے رہی ہو؟ جی نہیں، مطیبہ جمال احمد صرف دھمکی دیتی نہیں ہے بلکہ کر کے بھی دکھاتی ہے۔ کہو تو ابھی سب کو بلاؤں، ماما پاپا۔ مطیبہ ہلکا سا چیخی تو فارس جلدی سے آگے بڑھ کر اسے دروازے کے ساتھ لگاتے اس کے منہ پر دونوں ہاتھ جما کر اس کی چیخوں کا گلا گھونٹ گیا۔ وہ دروازے سے لگی کھڑی اپنی پوری آنکھیں کھولے اسے دیکھ رہی تھی، جو اس کے پاس کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنے قریب دیکھ کر وہ گھبرا سی گئی تھی۔ مطیبہ نے جلدی سے اس کو پیچھے کو ہٹایا۔ ہٹو یہاں سے، تم کہیں بھی نہیں جا رہی۔ وہ اس کا بازو پکڑے دوبارہ سے اندر کر گیا اور دروازہ لاک کر دیا۔ تم کہیں بھی نہیں جا رہی، سنا تم نے؟ تو پھر میں کہاں سوؤں گی؟ فارس بے بس تھا۔ سچ میں یہ لڑکی تو اس کی سوچ سے بھی بڑھ کر چالاک نکلی تھی۔ وہ صرف اپنے ماں باپ کی وجہ سے ہار مانتے ہوئے بولا۔ ٹھیک ہے، سو جانا بیڈ پر، لیکن اپنی حد مت بھولنا۔ مطیبہ جمال اپنی اس فتح پر مسکراتی تکیا سینے سے لگائے بیڈ کے دائیں جانب بڑھ چلی آئی اور تکیا رکھ کر اس نے اپنی جگہ سنبھال لی۔ وہ بیڈ پر لیٹ چکی تھی۔ فارس سے یہ سب کچھ برداشت کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ وہ اسے یوں بیڈ پر لیٹے ہوئے دیکھ کر بولا، کاش میں تمہیں قتل کر دیتا۔ اس نے ٹھنڈی آہ بھری، کیونکہ یہ سب اسے برداشت کرنا تھا اپنے ماں باپ کی خاطر، اپنی فیملی کی خاطر، ورنہ یہ لڑکی اسے سب کے سامنے برا پیش کرنے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دینے والی تھی۔ وہ صوفے کی طرف گیا اور وہاں سے 5-6 پلو اٹھا کر بیڈ پر رکھے۔ اب وہ اپنے جوتے اتار کر بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنے اور مطیبہ کے درمیان میں پلو رکھ کر ایک دیوار سی بنا لی تھی۔ وہ مطیبہ سے بولا، یہ دیکھ رہی ہو نا، یہ تمہارے اور میرے درمیان کی لائن آف کنٹرول ہے۔ خبردار جو تم نے اسے پار کرنے کی کوشش بھی کی تو، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ مطیبہ اس کی بات سن کر ہنستی۔ تم سے برا کوئی ہو بھی نہیں سکتا۔ اس نے اپنی آنکھیں گھمائی، جیسے اس کی بات کی اس کے سامنے کوئی ویلیو ہی نہیں ہو۔ وہ کروٹ لے کر اپنا چہرہ موڑ گئی۔ فارس بھی اپنے دھڑکتے دل کو سنبھالے بڑی آہستگی کے ساتھ اپنے سائڈ کروٹ لے کر سو گیا تھا۔ اسے یوں سوتا دیکھ کر مطیبہ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ توڑ گئی۔ بھابھی نے سچ ہی کہا تھا، جیسا یہ دکھانے کی کوشش کرتا ہے ویسا ہے نہیں۔ اسے تو اب اپنے قابو میں کرنا بہت آسان ہے۔ وہ کچھ سوچ کر مسکرائی، کیونکہ اس کی ایک کمزوری اس کے ہاتھ لگ گئی تھی جس کا وہ فائدہ اٹھا سکتی تھی، اور اسے اس کی وجہ سے بلیک میل کر کے اسے اپنی ہر بات منوا سکتی تھی۔ یہ سوچ کر وہ پرسکون ہوتی اپنی آنکھیں موند گئی تھی۔ فارس کے کچھ ہی فاصلے پر وہ پریوش سوئی ہوئی تھی۔ اس کا دل خود بخود تیزی سے دھڑکنے لگا۔ نہ جانے کیسے وہ اسے سنبھال رہا تھا۔ وہ خود بھی اپنی سچویشن کو سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ کیا تھا یہ سب کچھ؟ نہ جانے اسے کیسا عجیب فیل ہو رہا تھا۔
पहली बार वो किसी के साथ अपना बेड शेयर कर रहा था जो उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था, लेकिन मजबूर था, सिर्फ और सिर्फ अपने माँ बाप की वजह से, क्योंकि वो लड़की तो उसे बदनाम करने पर तुली हुई थी। दोनों ही थके हुए थे, जिसकी वजह से आंखें बंद करते ही इतनी जल्द ही नींद आ गई थी। सुबह हो चुकी थी। फारस नींद में घुसमसाया। उसने जो ही करवट ली तभी उसका हाथ किसी नरम मुलायम चीज़ के साथ टकराया। वो नींद में था और अपने हाथ की उंगलियों से उसे महसूस करने लगा कि ये क्या चीज़ है। वो अपने उंगलियों के पोरों से उसे छू कर महसूस कर रहा था। इसकी उंगलियां पहले पेशानी का सफ़र करती हुई गाल तक आई और फिर और आखिर में उसकी उंगलियों ने किसी नरम और मुलायम होंठों का लम्स महसूस किया था। तभी कुछ याद आने पर उसने पट से अपनी आंखें खोल दी। उसने देखा वो कोई और नहीं बल्कि इसकी बीवी मुतीबा जमाल थी, जो इसके बहुत पास, बहुत करीब सो रही थी। ये देखते ही उसने अपनी पूरी आंखें खोल दी, जैसे वो यकीन करना चाह रहा था आया ये सच है कि नहीं। ये मंजर देखते ही कि वो परिविश खूबसूरत सी लड़की जो कि उसकी बीवी थी उसके बहुत पास, बहुत करीब थी, उसका दिल अचानक ज़ोर से धड़कने लगा। उसे डर था कि कहीं इसका दिल अभी सीने से बाहर ना निकल आए। वो खुद भी अपनी इस कैफियत को समझने से कासिर था, मगर ये सच था। वो मुतीबा के बहुत पास, बहुत करीब था। बीच के सारे पिलो गायब थे। जब उसने नज़र दौड़ाई तो इसके हिस्से की तरफ सारे पिलो फर्श पर पड़े हुए थे। रात को शायद इसी ने ही एक एक करके वो पिलो वहाँ से हटा दिए थे, क्योंकि ये बहुत पुरानी आदत थी उसकी। वो हड़बड़ाकर बेड से उठ खड़ा हुआ। इसी असना में मुतीबा की भी आंख खुल गई थी। वो अपनी आंखें मलती हुई अधखुली आंखों से उसे देखने लगी, जो उसे गुस्से से घूर रहा था। क्या मसला है? तुम मुझे इस तरह से घूर क्यों रहे हो? ये तुमने हमारे बीच के पिलो क्यों हटा दिए? मैंने तुमसे कहा था ना कि ये हमारे दरमियान लाइन ऑफ कंट्रोल है। अपनी नींद के ख़राब होने पर मुतीबा को बहुत गुस्सा आया था। वो अपनी आंखें पूरी खोलकर उसे देखते हुए बोली, दरमियान के साले पिलो अगर गायब होकर कहीं पड़े हुए हैं तो ये तुम्हारी तरफ ही पड़े हैं। तो इसका ये मतलब है कि ये पिलो तुमने ही हटाए ना कि मैंने। इसलिए अब मेरा दिमाग खाना बंद करो और मुझे सोने दो। ये कहकर वो दोबारा से ब्लैंकेट ओढ़कर सो गई। फारिस को तो इसके एटीट्यूड पर शदीद ताव आया था। ये लड़की मेरे साथ ऐसा क्यों बर्ताव कर रही है कि जैसे मैं इसके रूम में हूँ। वो पैर पटकता हुआ स्टडी रूम में चला गया। थोड़ी देर बाद जब वो रूम में आया तो मुतीबा तैयार सी सोफे पर बैठे मैगज़ीन की वर्क गर्दानी कर रही थी। उसने एक निगाह इस पर डाली और दोबारा से मैगज़ीन पढ़ने लगी। फारिस उसे नज़रअंदाज करता अपना मोबाइल फ़ोन साइड पर टेबल पर रखकर वॉशरूम में घुस गया। मुतीबा ने जब उसके फ़ोन मोबाइल को देखा तो उसके जहन में एक ख्याल सा कूंदा। वो सोचकर मुस्कुरा दी, हाँ ये ठीक रहेगा, अब आएगा ना असल मज़ा। मिस्टर फारिस हदाद। वो खूबसूरत सा तबस्सुम होंठों पर सजाए अपना मोबाइल फ़ोन उठा लाई और अब वहाँ अपने काम में लग गई थी। इस काम से फ़ारिग होने के बाद अब वो रिलैक्स होकर दोबारा से मैगज़ीन पढ़ने लग गई। तभी वॉशरूम का दरवाज़ा खुला और फारिस हदाद सिर्फ पैंट पहने तौलिए से अपने बालों को रगड़ता हुआ वॉशरूम से बाहर निकला। अब वो ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़ा खुद का जायज़ा ले रहा था। इसके पीछे सोफे पर बैठी मुतीबा अपने ही ख्यालों में गुम थी। आईने के सामने खड़ा फारिस हदाद आईने में पीछे से आते मुतीबा जमाल के खूबसूरत से अक्स को देखकर चेहरे के सामने आती लट को 2 उंगलियों की मदद से कान के पीछे अड़सती दोबारा से मैगज़ीन पढ़ने लग गई थी। वो सर को झटकाकर तौलिए से बालों को रगड़ता हुआ आईने में खुद को देखने लगा। मुतीबा की अचानक ही निगाह सामने की तरफ उठी थी। व्हाट हैपेंड? उसने कंधे उचकाकर जैसे उससे पूछा था कि क्या हुआ है। अब मैंने क्या कर दिया? उसने अपनी आंखों के सामने हाथ कर लिया था ताकि वो उसे इस तरह शर्टलेस ना देख सके। ये क्या बदतमीजी है? हाँ, मुतीबा गुस्से से बोली। क्या मतलब है तुम्हारी इस बकवास का? कौन सी बदतमीजी कर दिया मैंने तुम्हारी शान में? वो भी गुस्से से ही बोला था। मुतीबा आंखों पर हाथ रखे गुस्से से बोली, तुम्हें शर्म नहीं आ रही? ये कमरे में नंगा होकर घूम रहे हो? व्हाट? नंगा? सीरियसली? मैं नंगा घूम रहा हूँ? फारिस ने जैसे उससे पूछा था। और नहीं तो क्या? मैं नंगा हूँ। ये पैंट पहनने रखी है मैंने। ये तुम्हें नज़र नहीं आ रही? या फिर मैंने ये पत्ते भी चिपकाए हुए हैं? हद है वैसे। मगर फिर भी तुम्हें इस तरह से कैसे शर्टलेस होकर रूम में आ सकते हो? मत भूलो कि मैं भी इस रूम में रहती हूँ। हाँ, सीरियसली? ये तो मुझसे कह रही हो? फारिस बेड पर तौलिया उछालते हुए उसकी तरफ बढ़ा तो मुतीबा उसे अपनी तरफ आते देखकर जल्दी से मैगज़ीन उठाकर अपने चेहरे के सामने कर गई। मेरे पास मत आना, वहीं पर ही रुक जाओ। मगर इसकी धमकी का इस पर कोई असर ना हुआ था। वो इसके सर पर पहुंच चुका था। वो बिल्कुल इसके करीब आकर इसके हाथों में पकड़ी मैगज़ीन को एक झटके से इसके चेहरे से हटा गया।
अब मंजर यूँ था, फारस इसके बहुत पास झुका हुआ उसे देख रहा था। मुतीबा ने यूं उसे अपने पास देखा तो फौरन से उसके सीने पर दोनों हाथ रखकर उसको पीछे को हटाया और उठ खड़ी हुई। इसके यूं अचानक धक्का देने पर फारस के पूरे जिस्म में एक करंट सा दौड़ गया था। इसके यूं छूने पर वो थोड़ा सा पीछे को हुआ था, मगर जल्दी संभल कर दोबारा उसके करीब होने लगा। तो देखो, दूर रहो मुझसे, तुम इस तरह मेरे पास नहीं आ सकते। अच्छा, तो फिर किस तरह से पास आ सकता हूँ, तुम ही बता दो। वो उसे तंग करता ये कहता मजीद करीब हुआ था, जिस पर वो मुतीबा अहम पीछे को होती हुई सीधी सोफे पर जा गिरी। फारस इसके पास आया और इसके दाएं बाएं सोफे पर हाथ रखकर इसके फरार की तमाम राहें मसदूर कर दी। अब वो इसके चेहरे के पास झुका इसे बहुत गौर से देख रहा था। इन दोनों के चेहरों के दरमियान बस चंद इंच का ही फासला रह गया था। उसे अपने पास देखकर मुतीबा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो पीछे को होकर मजीद सोफे से जा लगी थी। फारस उसके चेहरे के एक एक नक्श को बड़े गौर से देखते हुए बोला, मत भूलो कि ये मेरा कमरा है और मेरी मर्जी, मैं अपने रूम में नंगा घूमूं फिरूं या फिर कपड़े पहनकर। तुम होती कौन मुझसे ऐसे सवाल करने वाली? बोलो, जवाब दो। उसने सोफे पर हाथ मारा। ओ मिस्टर फारस हदाद, तुम शायद भूल रहे हो कि मैं कौन हूँ। बीवी हूँ मैं तुम्हारी, और मैं ये हक रखती हूँ बतौर तुम्हारे बीवी होने के मेरा भी अब इस रूम में उतना ही हक है जितना कि तुम्हारा। मुतीबा के मुंह से बेख्तियार ही ये अल्फाज निकले थे। एक लम्हे के लिए फारस का दिल धड़कना ही भूल गया था मुतीबा के ये अल्फाज सुनकर कि वो उसकी बीवी है। कितने गरूर से उसने यहाँ अल्फाज अदा किए थे, जैसे इस पर वो हक जता रही हो। फारस की निगाहें बेख्तियार इसके खूबसूरत से चेहरे पर भटकने लगी। मुतीबा ने जब अपने अल्फाजों पर गौर किया तो खुद ही उसने अपने दांतों तले ज़बान दबा दी। क्या ज़रूरत है तुम्हें ये बकवास करने की मुतीबा? तुम कभी भी कोई जवाब ढंग का नहीं दे सकती। पूरी की पूरी पागल हो तुम, वो खुद को सरजश करते हुए दिल ही दिल में कह रही थी। उसे यूं खुद को देखता हुआ पाकर वो घबरा गई। दूर रहो मुझसे। क्यों? अभी तो ही तुमने कहा था कि तुम हक रखती हो मेरे रूम पर, तो मैं भी तो हक रखता हूँ तुम पर बतौर तुम्हारा शौहर होने का। क्या मतलब है तुम्हारा इस बात का? वो घबरा कर बोली। अच्छा, तो तुम मतलब जानना चाहती हो? वो इसके चेहरे को अपनी निगाहों के फोकस में लिए हुए बोला, जिस पर मुतीबा ने उसे देखा। वो इसके मजीद करीब हुआ। अब इसके और फारस के चेहरे के बीच थोड़ा सा ही फासला रह गया था। अगर जो मुतीबा थोड़ी सी भी हरकत करती तो इसकी नाक फारस की नाक के साथ टकरा जाती। मुतीबा ने अपनी सांस तक रोक ली थी। उसने खौफ से अपनी आंखें मीच ली थी। उसकी ये हरकत देखकर फारस के होंठों पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट दौड़ गई थी। इसके यूं मुस्कुराने से इसके गालों पर डिम्पल नुमायां हुए थे, लेकिन उसने ये अपनी खूबसूरत सी मुस्कुराहट जल्दी से छुपा ली थी, मुबादा कहीं मुतीबा उसे यूं मुस्कुराते हुए देख न ले। उसे मुतीबा को यूं चिढ़ाने में मज़ा आ रहा था। उसने दड़ी सहमी सी मुतीबा जमाल के चेहरे पर फूंक मारी और सीधा खड़ा हो गया। जब मेरा मुकाबला कर ही नहीं सकती तो मुझसे पंगा लेने की कोशिश भी मत करिया करो, वरना ये पंगा तुम्हें बहुत भारी पड़ेगा। वो इसे कहता वार्डरोब की तरफ बढ़ गया। उसे यूं दूर होने पर मुतीबा ने सुख का सांस लिया। वो अपने धड़कते हुए दिल पर हाथ रखे लंबी लंबी सांसें लेकर खुद को पुरसकून करने लगी। उसने एक निगाह उठाकर फारस की पुश्त पर डाली जो वार्डरोब के पास खड़ा शर्ट पहन रहा था। बदतमीज़ कहीं का। तमीज़ और शर्म तो इसे छू कर भी नहीं गुजरी। लेकिन मैं भी मुतीबा हूँ, इतनी आसानी से इससे अपना बदला लिए बगैर छोड़ूंगी नहीं। वो खुद से कहती इसका इंतज़ार करने लगी कि वो कब शर्ट पहने और वो इससे बात करे। वो तैयार सा आईने के सामने खड़ा खुद पर परफ्यूम छिड़क रहा था। इस काम से फारग होने के बाद इसका इरादा दोबारा से स्टडी रूम में जाने का था। वो जो ही स्टडी रूम की तरफ बढ़ा, मुतीबा इसका इरादा जानकर फ़ौरन से उठी और इसके सामने आकर इसका रास्ता रोक लिया। व्हाट हैपेंड? फारस ने अपने रास्ता रोके जाने की वजह पूछी। मुतीबा ने अपना सेलफोन इसकी तरफ लहराते हुए कहा, ये मेरा सेलफोन है, ये मुझे भाभी ने कल रात गिफ्ट किया था। हाँ, तो मुझे बताए कि ये तुम्हारा सेलफोन है। मैं क्या करूँ इसका? मुझे क्यों दिखा रही हो? मेरे पास भी अपना सेलफोन है। फारस ने अपनी जेब से अपना सेलफोन निकाल कर उसे दिखाया, जिस पर मुतीबा मुस्कुराई। कहाँ जा रहे हो? स्टडी रूम। लेकिन बाय द वे मैं तुम्हें क्यों जवाब दे हूँ? मेरी मर्जी, जहाँ भी जाऊँ। अब हटो मेरे रास्ते से, मुझे स्टडी रूम जाना है। लेकिन मुतीबा ने अपने दोनों हाथ फैलाकर इसके स्टडी रूम जाने का रास्ता बंद कर दिया। तुम ऐसे नहीं जा सकते। क्या मतलब है तुम्हारी इस हरकत का? रास्ता छोड़ो, मुझे जाने दो। हरगिज़ भी नहीं, तुम्हें मेरे साथ बाहर चलना होगा। वो किस खुशी में मोहतरमा? फारस अपने सीने पर बाजू लपेटे हुए बोला। वो मुस्कुराई।
وہ اس لیے محترم کہ آج ہم دونوں کے ساتھ ایک ساتھ ہی ناشتے کی میز پر جائیں گے تاکہ وہ سب لوگ یہ سمجھے کہ ہم دونوں بہت خوش اور مطمئن ہیں۔ میں کیوں جھوٹا دکھاوا کروں کہ میں تمہارے ساتھ خوش ہوں؟ ہاں تو تم کرو نا، البتہ میں تو بہت خوش ہوں۔ وہ اسے چلا ہی تو گئی تھی۔ اسے اس چالاک لڑکی پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ اب تو میں ہرگز بھی تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ اوہ، تو ایسی بات ہے؟ مطیبہ ہونٹ لٹکاتے ہوئے معصومیت سے بولی۔ پھر تو یہ بہت ہی برا ہوگا تمہارے لیے۔ کیا مطلب ہے تمہاری اس بات کا؟ وہ ٹھٹکا تھا۔ وہ یہ کہ یہ جو تم میرا سیل فون دیکھ رہے ہو نا۔ ہاں تو اس میں ایسا کیا ہے؟ وہ ناسمجھی سے اسے دیکھ کر بولا۔ میں نے نا اس میں اس کانٹریکٹ پیپر کی ساری تصاویر لے لی ہیں۔ اب وہ بس میری ایک انگلی کی جنبش کی منتظر ہے، اور پھر بھی ساری فوٹوز بھابھی کے پاس چلی جائیں گی، اور پھر بھابھی اس کانٹریکٹ پیپر کی تصویریں انس بھائی، ماما اور پاپا کو دکھائیں گی، اور میں معصوم بن کر ان سے صرف یہی کہوں گی کہ میں نے تو اپنی بھرپور کوشش کی تھی اس رشتے کو نبھانے کی، لیکن تم ہی نہیں مانے، اور پھر تم نے مجھ سے زور زبردستی اس کانٹریکٹ پیپر پر سائن کروا لیا۔ اس طرح میں ان سب کے سامنے معصوم بن جاؤں گی۔ وہ مزے سے بولی۔ اس کی بات سن کر فارس کے تو تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ اس نے تو ایسا سوچا ہی نہ تھا کہ یہ چالاک لڑکی اس قدر آگے نکل جائے گی کہ اب اسے اس کانٹریکٹ پیپر کی دھمکی دے کر اسے ڈرایا کرے گی۔ دیکھو تم یہ سب غلط کر رہی ہو، میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی اسی وقت اسے ڈیلیٹ کر دو۔ فارس نے اس کے ہاتھ سے اپنا موبائل فون چھیننا چاہا تو مطیبہ نے فوراً سے اپنا ہاتھ پیچھے کو کرتے ہوئے کہا، خبردار جو تم نے ایسی کوشش بھی کی تو میں نے تمہیں ابھی بھی بتایا تھا نا کہ میری ایک انگلی کی جنبش سے ہی اس کانٹریکٹ پیپر کی تصاویر بھابھی کو پہنچ جائیں گی۔ اب آگے تمہاری مرضی ہے۔ وہ کندھے اچکا کر لاپرواہی سے بولی۔ فارس کو اس معصوم نظر آنے والی لڑکی پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ تب کیا خیال ہے آپ کا محترم فارس حداد عبداللہ؟ کیا اب آپ ناشتے کی میز پر میرے ساتھ تشریف لے جانے پر آمادہ ہو گئے ہیں، یا پھر میں اس کانٹریکٹ پیپر کی تصاویر بھابھی کو سینڈ کر دوں؟ بظاہر اس نے اس کو دھمکی ہی دی تھی، جس پر وہ دانت پیستے ہوئے بولا، ٹھیک ہے کر لو جتنی بھی اپنی منمانی کرنی ہے، لیکن اگلی بار تمہاری ہے مطیبہ جمال، یاد رکھنا۔ فارس حداد اپنا بدلہ لینا نہیں بھولتا۔ وہ اسے انگلی سے وارن کرتے ہوئے بولا۔ وہ مسکرائی۔ ہاں نا، صحیح تو کہا ہے تم نے، کیونکہ مجھے اپنے مقابل کا بندہ بھی اپنی ٹکر کا ہی چاہیے تھا۔ تو اب چلے ہم، باہر سب ہمارا ویٹ کر رہے ہوں گے۔ فارس اسے جواب دیے بغیر ہی باہر نکل گیا، اور مطیبہ پیچھے اس کی حالت پر ہنستی اس کے پیچھے ہی لپکی تھی۔ سیڑھیاں اترتے وقت مطیبہ نے جلدی سے اس کا پاس آ کر اس کا بازو دبوچ دیا تھا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ وہ اپنے بازو کی طرف اشارہ کرتے ہوئے دانت پیس کر بولا۔ یہ اس لیے کہ نیچے سب لوگ یہی سمجھیں گے کہ ہم دونوں بہت خوش ہیں۔ وہ معصومیت سے اپنی آنکھیں پٹ پٹا کر بولی، کیونکہ بقول تمہارے ہمیں خوش ہونے کا ناٹک کرنا پڑے گا۔ جب تک ہم اپنا مقصد نہیں پا لیتے ہم یوں ہی ڈرامہ کرتے رہیں گے۔ کیسے؟ اس نے فارس سے پوچھا۔ البتہ وہ خاموش رہا۔ وہ دونوں جب ناشتے کی میز پر پہنچے تو سبھی ناشتہ کر رہے تھے۔ ان دونوں کو یوں دیکھ کر ان سب کو خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔